بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد کے عنوان سے اس پروگرام کے ہمراہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس ملاقات میں ہم آغاز کر رہے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ کتاب کہ جس کا نام ہے الادب المفرد. اس کتاب میں یہ باب نمبر 203 کہ جس کا عنوان قائم فرمایا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، فرمایا کہ باب من لم یواجہ الناس بکلامی، یعنی وہ انسان جو کہ لوگوں کو براہ راست مخاطب کر کے کوئی نصیحت نہ کیا کرتا ہو. یعنی یہاں یہ بتانا مقصود ہے کہ اگر کسی کو نصیحت کرنا یا کسی بات پر روک ٹوک کرنا یا سمجھانا مقصود ہو تو اس کے کچھ آداب ہیں، اور انہی آداب میں سے ایک اہم ترین دینی ادب یہ بھی ہے کہ جس کا یہاں تذکرہ کیا گیا ہے. اور یہ ادب یہ ہے کہ اسے لوگوں کے سامنے نصیحت نہ کی جائے، کہ لوگوں کے سامنے اگر باقاعدہ اسے متعین کر کے اور اس کی طرف اشارہ کر کے یا اس کا نام لے کر اگر نصیحت کی جائے گی تو یہ کوئی نصیحت نہیں ہے. جیسا کہ مثال مشہور ہے کہ النصیحہ امام الجماہیر فضیحہ، یعنی اگر کوئی کسی کو لوگوں کے سامنے، مجمع کے سامنے نصیحت کرے گا تو پھر اس کا مقصد یہ ہوگا کہ یہ کوئی نصیحت نہیں کر رہا بلکہ یہ تو فضیحت، یعنی یہ تو اسے دنیا کے سامنے رسوا کر رہا ہے، بے عزتی کر رہا ہے اس کی، یہ کوئی نصیحت نہیں کر رہا. لہذا جب کسی کو نصیحت کرنے کا ارادہ ہو تو انسان کو چاہیے کہ اسے لوگوں کے سامنے نصیحت کرنے کی بجائے اکیلے میں کسی جگہ کونے میں لے جا کر خلوت میں نصیحت کی جائے. پہلی بات تو یہ کہ قرآن کریم میں ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے، فرمایا کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ، تم اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دیا کرو حکمت و دانش مندی کے ساتھ اور اچھی نصیحت کے ساتھ، کہ خوشگوار انداز ہو اور یہ کہ نرم لہجہ ہو اور حکمت و دانش کو اختیار کیا جائے. جبکہ سب کے سامنے کسی کو نصیحت کرنا یہ چیز حکمت و دانش کے تقاضوں کے خلاف ہے. اور مزید یہ کہ اگر کسی کو سب کے سامنے نصیحت کی جائے گی تو وہ اس میں اپنی توہین اور بے عزتی بھی محسوس کرے گا، شاید اسے اس بات کی وجہ سے صدمہ پہنچے گا. پھر اس کے علاوہ یہ کہ اگر سب کے سامنے کسی کو نصیحت کی جائے گی تو عین ممکن ہے یہ بات کہ اس کا دل اس بات کو قبول کر لے کہ میں تو واقعی غلطی پر تھا، مجھے یہ جو نصیحت کی گئی ہے، تنبیہ کی گئی ہے، روک ٹوک کا یہ جو معاملہ کیا گیا ہے میرے ساتھ، یہ درست ہے اور جو کچھ مجھے کہا جا رہا ہے یہ سب درست ہے اور میں واقعی غلط ہوں، شاید اس کا دل اس بات کی گواہی دے گا اور اس کا دل اس حقیقت کو تسلیم کرے گا کہ یہ درست ہے اور میں ہی غلطی پر ہوں. لیکن
چونکہ سب کے سامنے اسے سمجھایا جا رہا ہے، لہذا اب عین ممکن ہے یہ بات کہ وہ لوگوں کے سامنے اس چیز کو اپنے لیے عزت کا اور انا کا معاملہ سمجھنے لگے، اور لوگوں کے سامنے اب وہ اصرار کرنے لگے اور اڑ جائے، ڈٹ جائے اسی غلطی پر، حالانکہ وہ سمجھ چکا ہے کہ میں غلط ہوں، لیکن خود کو درست ثابت کرنے کے لیے اور اپنی عزت کو برقرار رکھنے کے لیے وہ شاید غلطی پر ہی اڑا رہے گا۔ تو ایسا کیوں ہوا؟ ایسا اسی وجہ سے ہوا کہ جس طرح وہ غلطی پر ہے تو نصیحت کرنے والے نے بھی غلط انداز اپنایا کہ مجمع کے سامنے، تمام بھری محفل میں لوگوں کے سامنے اسے نصیحت شروع کر دی ہے۔ تو الغرض، نصیحت جب بھی کی جائے یا تو اکیلے میں، تنہائی میں اور خلوت میں کی جائے، اور اگر مجمع کے سامنے نصیحت کی جائے کسی وجہ سے کہ سبھی کو تنبیہ ہو جائے، سبھی اس اچھی بات کو سمجھ لیں، تو ایسے میں ضروری ہے یہ بات کہ جس کو دراصل سمجھانا مقصود ہو تو پھر مجمع میں اس کا نام نہ لیا جائے، نام لیے بغیر عام گفتگو کی جائے۔ یہی سب کچھ یہاں سمجھانا مقصود ہے۔ ہمارے سامنے ناظرین کرام یہ حدیث ہے جس کا نمبر ہے 436۔ فرمایا کہ عن عائشة رضی اللہ عنہا صنع النبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا فرخص فیہ۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک بار یہ صورتحال پیش آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا اور دوسروں کو بھی اس کام کی رخصت عنایت فرمائی، یعنی رخصت پر عمل کیا اور دوسروں کو بھی رخصت دی، اجازت دی کہ جو کوئی چاہے تو یہ کام کر سکتا ہے۔ یعنی یہاں مختصر یہ کہ ناظرین کرام ہمیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ جو شرعی احکام ہیں ان میں بعض ایسے معاملات ہمیں نظر آتے ہیں، بعض عبادات کے بارے میں، کہ ایک چیز کا نام ہے عزیمت اور ایک چیز کا نام ہے رخصت۔ یعنی فرض کیجئے کہ کوئی عبادت ضروری ہے، فرض ہے، لیکن بعض مخصوص صورت حال میں یا بعض مخصوص حالات میں مخصوص قسم کے لوگوں کے لیے اجازت دی گئی ہے کہ اگر وہ چاہیں تو وہ کام کریں، یعنی عزیمت کا راستہ اپنائیں، اور اگر چاہیں تو وہ رخصت کا راستہ اپنائیں، یعنی وہ کام نہ کریں، چھوڑ دیں۔ مثلا روزے کے بارے میں قرآن کریم میں ہمیں یہ آیت نظر آتی ہے، فرمائے کہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ۔ تم میں سے جو کوئی رمضان کے مہینے کو پالے تو وہ ضرور اس مہینے کے روزے رکھے، لیکن اگر کوئی تم میں سے مریض ہے، بیمار ہے، یا اگر کوئی مسافر ہے، تو اگر وہ چاہے تو دوسرے دنوں میں وہ یہ گنتی پوری کر لے، یعنی اگر وہ چاہے تو عزیمت پر عمل کرے کہ روزے رکھ لے، لیکن اسے اجازت ہے کہ اگر وہ چاہے تو عزیمت کی بجائے رخصت پر عمل کر لے کہ روزے نہ رکھے، اور رمضان کے بعد باقی دنوں میں وہ قضا کر لے۔ تو یہ مراد ہے عزیمت اور
رخصت سے۔ یہاں معاملہ یہ پیش آیا کہ کسی عبادت کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت پر عمل کیا، سہولت پر عمل کیا کہ مثلاً کسی کام کو چھوڑ دیا اس لیے کہ وہ ضروری نہیں تھا اس وقت۔ لیکن فتنزہ عنہ قوم، کچھ لوگوں نے اس رخصت کو اپنانے سے گریز شروع کر دیا کہ خود کو بڑا سمجھا، یعنی یہ رخصت پر عمل کرنا، اس کام کو چھوڑ دینا، ہم ایسا کیوں کریں، اور خود کو اس رخصت پر عمل سے بڑا سمجھا، گریز کیا اس رخصت کو اپنانے سے۔ فبلغ ذلك النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی۔ تو آگے بڑھنے سے قبل ناظرین کرام، کہ یہ جو معاملہ پیش آیا کہ کچھ لوگوں نے رخصت پر عمل سے گریز کیا، خود کو بچایا کہ ہم ایسا کیوں کریں، تو غالباً اس کی وجہ یہ ہوگی بقول اہل علم کہ جس طرح دوسری ایک حدیث میں مفصل ایک واقعہ مذکور ہے کہ کچھ لوگ کسی دور دراز کے علاقے سے مدینہ پہنچے، اور یہاں آنے کے بعد انہوں نے قریب سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو دیکھا کہ اللہ کی کتنی عبادت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ کہ اس بارے میں آپ کے کیا معمولات ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو جب انہوں نے دیکھا تو انہیں یوں محسوس ہونے لگا کہ یہ تو بہت کم ہے، ہم تو سمجھتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ جانے کتنی زیادہ عبادت کرتے ہوں گے، لیکن ہم نے یہ جو دیکھا یہ تو بہت زیادہ عبادت نہیں کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یوں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو کم سمجھنے لگے، لیکن پھر فوراً ہی آپ اس میں وہ یوں کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ نے عظیم ترین مقام اور رتبے سے نواز رکھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو شان بڑی ہی نرالی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بخشے بخشائے ہیں، کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور کہاں ہم گناہگار قسم کے انسان، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر بہت زیادہ عبادت نہیں بھی کرتے تو کوئی بات نہیں، لیکن یہ کہ ہم ہمیشہ بہت زیادہ عبادت ہی کرتے رہیں گے زندگی بھر، کیونکہ ہم میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اور پھر ان میں سے ایک یوں کہنے لگا کہ میں کبھی زندگی بھر ساری رات سوؤں گا نہیں، رات بھر میں جاگ کر گزاروں گا، عبادت میں گزاروں گا، کبھی نہیں سوؤں گا رات بھر۔ دوسرے نے یوں کہا کہ میں ساری زندگی روزہ رکھوں گا، کبھی ایک دن بھی بغیر روزے کے نہیں رہوں گا۔ اور تیسرے نے یوں کہا کہ میں کبھی ساری زندگی شادی ہی نہیں کروں گا، کہ یہ شادی یہ دنیاوی جھنجھٹ، میں تو اپنی تمام زندگی بس اللہ کی عبادت میں ہی گزار دوں گا۔ اور یہ باتیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلوایا اور یہ بات دریافت فرمائی کہ تم نے اس قسم کی باتیں کی ہیں، تو انہوں نے عرض کیا کہ جی ہاں اللہ کے رسول، ہم نے اس قسم کی باتیں کی ہیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تنبیہ کرتے ہوئے یوں ارشاد فرمایا کہ دیکھو، میں تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، لیکن اس کے باوجود
میرا معمول یہ ہے اور میرا طریقہ یہ ہے کہ میں کبھی روزہ رکھتا ہوں کبھی بغیر روزے کے رہتا ہوں، رات کا کچھ حصہ میں جاگ کر گزارتا ہوں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، اور رات کا باقی کچھ حصہ میں سو کر گزارتا ہوں آرام کرتا ہوں، اور یہ کہ میں نے شادی بھی کر رکھی ہے، دیکھو یہی میرا طریقہ ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اور خوب یاد رکھنا اس بات کو کہ یہی میرا طریقہ ہے، اور جس کسی نے میرے اس طریقے سے منہ موڑا تو پھر اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یوں ناظرین کرام، بعض اوقات دور دراز کے علاقوں سے آنے والے کچھ لوگ جو کہ دین کی حقیقت کو ابھی تک سمجھ نہیں سکے تھے، تو ان کی طرف سے بعض اوقات اس قسم کی باتیں سننے میں آیا کرتی تھیں۔ تو یہاں بھی یہی معاملہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی رخصت پر عمل کیا، تو کچھ لوگوں نے اس رخصت پر عمل سے گریز کیا کہ ہم ایسا کیوں کریں۔ فبلغ ذلك النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جا پہنچی۔ فخطب فحمد اللہ ثم قال، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا، یعنی لوگوں کو جمع کیا اور ان کے سامنے خطبہ دیتے ہوئے اللہ کی تعریف بیان فرمائی، اور اس کے بعد یوں ارشاد فرمایا، ما بال اقوام یتنزہون عن الشیء اصنع، کچھ لوگوں کو یہ کیا ہو گیا کہ میں جو کام کرتا ہوں اس سے وہ بچتے ہیں کہ خود کو بڑا سمجھتے ہیں، مجھ سے زیادہ پارسا اور پرہیزگار سمجھتے ہیں۔ فواللہ انی لاعلمہم باللہ واشدہم لہ خشیہ، اللہ کی قسم میں تمام انسانوں میں سب سے زیادہ دین کا علم رکھنے والا ہوں، اور یہ کہ میں تمام انسانوں میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا بھی ہوں، کہ سب سے زیادہ علم بھی مجھے حاصل ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، اور سب سے زیادہ اللہ کا خوف بھی میرے دل میں ہے۔ تو پھر جب میں نے کسی کام کو کیا یا کسی کام کو چھوڑا اور تم میں سے کوئی میرے راستے کو نہ اپنائے یہ سوچ کر کہ وہ مجھ سے زیادہ متقی ہے پرہیزگار ہے، تو یہ بہت ہی غلط معاملہ ہو جائے گا۔ الغرض یہاں بتانا یہ مقصود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کی، لیکن ان کا نام لیے بغیر نصیحت کی۔ نام لینے کی بجائے یوں فرمائے کہ ما بال اقوام، کہ کچھ لوگوں کو یہ کیا ہو گیا ہے، تو یوں نصیحت بھی ہو گئی اور مقصود بھی حاصل ہو گیا، اور فتنہ و فساد سے حفاظت بھی ہو گئی کہ کوئی فتنہ بھی برپا نہیں ہوا۔ اسی کے ساتھ ناظرین کرام، ہمیں دیجئے اجازت۔ فی امان اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔